کرو سجدہ شکر میں ان پر سلام کیا کرو قرآن کہتا ہے مجھ پر ایمان رکھنے والو اہل بیت کے دشمن پر لعنت کیا کرو نعرہ حیدر بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كن لوليك له الجد جيدا صلوات الله عليه وعلى آبائه في حوض الصوت وفي كل صوت صادر من آهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ونذيرا وعينا حتى تسكن فوق الزكاة وتمتعه فيها طويلا يا مدبر الامور يا بائس من في القبور يا مجري البحور يا ملين الحديد لداود عليه الصلاه والسلام يا رب الحسين وبحق الحسين وعلي بن الحسين وابيك شدر الحسين عليه السلام ادرك لي مولا اللهم صل على محمد وآل محمد يا قائم يا آل محمد بارك صلوات الله عليه میرے معزز محترم سامعین میں گناہگار عقیل فقیر کی پاک منبر سے دعا ہے اللہ کے عالم صدقہ اس پاک کا کرتا جس گھر کے مالک درود پڑھتا ہے جس گھر کے اللہ صلوات پڑھتا ہے مولا بانیاں نے مجلس میرے عزت والے پیغامات دی مولا پوری قبول کرے اعتماد خرچ خراجات لنگر نیاز مالے قبول کرے وہ گھر وسطے رہے جنہ گھر آتے علماء والے بادشاہ سے پا رہے جتنے عقیدت مند شیعہ آو اہل سنت میرے حسین نے منن والے اس عظیم ذکر شامل مولا تھوڑی عبادت قبول فرما تمام ذاکرین دا پڑھا قبول مولا شاہ ساریہ نے 14 لاکھ پالا دا زمان پڑا وارث دا ظہور ہوئے سرداراں دی شاہی ہوئے مدینیاں دے انہیں بس پاوے جی میں بس دے سبحان ایڈی سونی سلوات سناؤ جی میں ذکر والے سونے ہیں جڑیاں جڑیاں دعاواں دل وچ لے کے بیٹھے ہو انہاں دی قبولیت واسطے خلوص والی سلوات پڑھو اللہ پاک سبحان سبحان اللہ بڑا نعرہ سناؤ آواز عرش تک جائے نعرہ حیدر بسم اللہ مولا عرصہ ہو گیا یہ مجلس پڑھ دیا چونکہ بٹی صاحب دانی ہیں اسی انہوں نے شاگرد بھی ہے انہاں دے بابے آ دے اور بڑا عزت احترام ہر شاہ آج بھی لے چونکہ پڑھنا 12:30 بجے ہے پھر لاکرن وقفہ ہو گیا مدرسہ بھی اسیں غریباں پڑھنی آئی مگر تعلق واسطے کی وجہ تو ٹھہر والے سامنے ہے سفر بھی ہے مجلس میں پڑھ بھی ہے آج کے ہو گئے مجلس پر یہ کہ چھوٹ لائی
اجي مدد بيتي بڑا سونا پڑھیا مرید ہاشم کاٹا نے بڑا سونا پر جڑا بڑا رجا بیٹھو نے اودی کئی تے تک بندی رجے بیٹھ گیا نا تے تانوں حسین سجا اچ لندن حسین دا کھا کے بندہ رجدا ہے تے دعائیں دیندا ہے تے سکون ہے بڑا بڑا سونا بڑا ماحول ہے زندگی کو جب کئی پریشان نہیں پڑتے ہیں میرا دل بنیا کھدا ہے کہ اج میں آغاز ہی قصیدے دے تو کر رشتے او تم حالا بھائی تا چھپی ہے رشت کری دے بٹی شاہ براتی حکم دیتا شکتی نال جی آو ورنہ میں تا رشت دے گرمی جیڑی ہے برداشت ہو گئے تینو حرام بڑے اوکھے ہو گئے تو اے میں دو چھوہ لتے تے انجے سمجھو اسا دو اٹھائی بندے کھڑے ہیں اہر شد ہے بیڑا ہم بزرگ بیٹھے میں بھی پرانا لا کے رہا چورنجا پچونجا سال تو میں پڑھی کرنا بزرگ لگ کے جی دن دادا دی رائی ہوتی ہے خوما دی آوائی ہوتی ہے جی دن ٹریکٹر نہ ہیں نوں دے اے تھریشر پہ ہارویسٹر نہ ہیں نوں دے جدا بندہ سارا کام کرے گا بزرگ کا پتا ہے بٹھایا ٹھیک ہے فالسا بنایا گڑ شکر دیا لسیا چھتے پانی شربت پی وقت منشی ہندو زمیندار مسلمان مخدوم سیال بنتے یا مخدوم یا سید او جڑے مرشی ہو جائے کیڑا لال او مرشی بلا لالا جی جیری بیٹھی پئی ہے پنجوا جیری چاہے ہو ایک سلوات سارے پڑھ لو توجہ ہے جناب آو جی آو جی ایک گل میں نے بخشا نہیں کی اے تھوڑا جی آ اور میرے پاس لالا جی وہ ٹھہری بیٹھی پئی ہے وہ مڑ جڑے پورے نا زمیندار نال منشی نال نوکر تے مڑ جڑے چھوٹے وہ ٹھہریاں منگدے ہیں وہ ایک جلوس ہوندا ہے گل ہو گئی ٹھہری وہ لالے مڑ کی راڑ جڑے ہیں ٹھہری ٹوپی ہوندے ہیں ٹوپیاں نال ٹھہری جا گنے نا تے کیویں پیندے ہیں اے بزرگاں تو پوچھ لوے اج کوئی بیٹھا ہے تا او موٹے پا مرے نا ایک کو میں تری یار تین چکر ہو جائے اصا ترایا ہے پورا بجوا نہیں بیٹھا
یہ تو سارا لوگ کرتا بارہ ہی بڑھ گئے تھے چودہ ہی بڑھ گئے یہ بات تیری پھول آتے سارا کام ہوتا نہیں یہ رال بن جاؤ تو گزارا کر رہے پر یہ جگہ سی جائے سلطان دی لگڑی ہے تے بچنا بڑا سنائی ہے تے بیٹھے پرواز ہو کہ بندے چل بھوک تو اکھی کو ٹھیک ہے تے کمزوری آندی تے ہن تا حسین دے لنگر کھادی بیٹھے ہیں تے جیڑا کھا کے حلال نہ کرے مصطفی مرتضی کیتے سو پتہ نہ جاؤں جی فرید کا سہ زور نہیں بیٹھے
کھڑے ہیں نعرے دی گونج رہی ہے جندہ علی امام میرا ہاتھ دوہیں بلند کر کے مصطفى مرتضى كتسو میرے استاد بھٹی سلطان دا ہی یعنی اے بھٹی دی دھرتی جتھے بھٹی سلطان جمعیا ہن نہ بھٹی دی قبر تو شروع دی ہویا تے نہ میں جان دے شیر اس قابل نہ ہوے تے تور واسطہ علی دا بولے جی میرے لفظ اس دے قیمتی ہوویں تے بات حقدار بندا میں کیا کیا ہے ایک نور حصے دو مصطفیٰ مرتضیٰ ایک وجود ہاتھ دو
ایک مصطفیٰ ایک مرتضیٰ ہے کیسر سائیں شیر پر جا وجود ایک ہاتھ دو مصطفیٰ مرتضیٰ ہاتھ کام کریں دے ہاتھ کام کریں دے ایڈو میں ہاتھ دے نہ کیڑے کام کی دے بٹی سلطان دی چمبر دی جا کیویں دعا دے دیو کتنی دعا دے دیو کتنی ہمت بنے دیو کتنی طاقت دے دیو ایک وجود دو ہاتھ کیڑے ہاتھ ہاتھ پیا کرتا ایک دا ہاتھ چل کے ٹکڑے کرے ناریا ایک دا ہاتھ آپ کا دم بنا اللہ تیری زندگی کر ایک دا ہاتھ چل کے ٹکڑے کرے ناریا ایک دا ہاتھ آپ آدم بنا ناریا اللہ جس دا کلمہ پڑیا ہے دردا کنہیں بٹے بوٹے روڈ
املا دیا پنجا سرتے گردن موٹی ستھان چھوٹی نیت کھوٹی او ٹھیک ہے املا دیا پنجا سرتے بھار کڈتے سونا لندے ہو لدیندے نیلا کرے ایک ہوٹ لدیندا ہے لڈے آئے جنت دے پاسے تُسے اگو فرشتے روکنا ہے روک وجو کیڑا وجنا ہے اجنت تے کیوں عمل پورے نیکیاں پوریاں فرشتے آکھیا ہے سارے ہیں ایک نہیں سارے عمل ہیں ایک نہیں انہا کجرا بسا تا چھوڑے آئی کوئی نہیں فرشتہ کیا سارے ہیں ایک نہیں انہا کہ ایک عمل دی اللہ تو معافی چا مگ دے ہائیں فرشتے رکھ ماری تھپ رکھ ماری چاٹ فرشتے آکے اُلو دا پٹا عمل ہوا کوئی نہیں جہ دے صدقے اے عمل قبول ہو دن بیچو آدھی ان والی اللہ کوئی نہیں واپس ولسن کتا سے توجہ کتا سونا بیٹھو سی سونا محمد سائیں سلام ہوئے سائیں فرمایا وے کون ہو سائیں تیرے اچھا کیڑے گیا وے سائیں کون او فرشتے سوٹے بڑے دین او سانو اس کا ٹپن نہیں دین دے کیوں ساڑے کو لو ٹکٹ کا ہی نہیں اور آدھ بدی کلو ٹکٹ ٹکٹ ربی آتا ہوں کیڑی ٹکٹ اچھا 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 پول سی رات آنے تھی کچھی یار نبی فرمیدہ میں تبان چھوڑی ہائے ہائے میں تبان چھوڑی مولا کتے بڑیاں کتے بڑیاں نبی مسکرات کے فرمایا جیو میری سونی مخلوق اللہ تیرے بندے عبادتاں تیریاں نمازاں تیریاں روزے تیرے بندے تیرے
تیرے بغیر کہنے چھکے ہی نہیں کہنے منے آئی نہیں توجہ ہے باپ تیرے بغیر کہنے منے آئی نہیں کہنے چھکے ہی نہیں خالش تیرے بغیر اللہ اللہ تے آدھے کیو مگ دے کیو جنت دے اللہ جنت دے اور فتوے نہیں لاؤنے اللہ جنت دے اللہ فرمائے دے اوہ میں تجھو مگ دے اوہ میں تب چھوڑی ہے بدھو دیا پتران ہوں اللہ سنت جنت دے تڑی وے ساتھ توڑے جنت دے آسا بھی کرو جلدی بے تو ان کا خجیف کے چڑھ دے اللہ جنت دے تیتے دا کے جنت دے اللہ فرمائے دا تم نے محمد کی بیٹی نہیں تم پہ راضی میرا فیصلہ جہنم میں جاؤ شاباش اللہ پر شکر شاید جوانی امان میرے بچے بلے سونے رومنی جوان بنے شاید بڑی اماما بڑی خوشی نہ دیکھیں شاید جوانی امان میرے بچے بسیدہ یہ آج بھی پھل کے چلا کرنے چھر ہوگا بٹی شاید ایبانی دی نہیں آتی جی ہے آتی جی بڑھڑا بابا ناو کارا منت کرے نا ایک وار جھولی چاؤ تانو سین دا واسطہ ہے جھولی ضرور چویا میری دنیا میری بچیا دسے جھولی چاؤ کرو سوال پرانا جا کے جھولی کیوں چوائیے سلطان دی پگ وچ جھولی اس واسطے چوائیے ایک دعا منگنی
شام سان قبر چ نہیں بھلدی میری گواہی دے دیو شام قبر چ نہیں بھلدی اہل سنت اکثر فریقا قبر چ جوان پتر بھل ویندے جوان بھرا بھل ویندے میاں نہ بھل ویندے او سر مگر شام شیا نہیں بھلدی کرو سوال شام